बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, हमारा सिलसिला चल रहा है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की पेशगोइयों के ऊपर। और हमने इससे कबल एक वीडियो लॉन्च की है जिसमें हमने आपको बताया था कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपनी सच्चाई का मियार अपनी पेशगोइयों को ठहराया। मिर्ज़ा कादियानी बार बार कहता है कि किसी ने अगर मुझे सच्चा करना है या झूठा करना है तो मेरी पेशगोइयों को देख लो। अगर मेरी पेशगोइयाँ सच्ची हो जाएं तो मैं सच्चा, अगर मेरी पेशगोइयाँ झूठी हों तो मैं झूठा हूँ। अच्छा, आज हम मिर्ज़ा कादियानी की एक पेशगोई के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। ये हमारे सामने मिर्ज़ा कादियानी की किताब है तज़किरा, और ये तज़किरा वो ही है कि जो मिर्ज़ा कादियानी की जैली और शैतानी वहियों को इकट्ठा करके इन लोगों ने ये एक किताबी सूरत दी है। अच्छा, मेरे पास ये ओल्ड एडिशन है। ओल्ड एडिशन का सफ़ा नंबर 503 है और न्यू एडिशन का सफ़ा नंबर 556 है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की एक शैतानी वही यहाँ पर लिखी हुई है। ये 14 जनवरी 1906 की ये वही है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहते हैं हम मक्का में मरेंगे या मदीना में। हम मक्का में मरेंगे या मदीना में। कापी इल्हामात हजरत मसीह मऊद सफ़ा 55। अच्छा, ये देखिए कि ये पेशगोई ऐसी है कि जो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की पूरी नहीं हुई। मिर्ज़ा कादियानी ने पेशगोई तो कर दी कि मैं मक्के में मरूंगा या मदीने में मरूंगा। पूरी जिंदगी मिर्ज़ा कादियानी को मक्का मदीना देखना तक नसीब ना हुआ। उल्टा ये कि 26 मई 1908 को लाहौर के अंदर वबाई हैजे का शिकार होके मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी बोलो बराज करता हुआ और उल्टियां करता हुआ वो फोत हो जाता है, दुनिया से चल निकलता है। और ये पेशगोई मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की जो पूरी नहीं हुई है, तो ये साबित कर रही है कि मिर्ज़ा कादियानी कज़्ज़ाब था, कज़्ज़ाब नबी था, अपने दावे के अंदर कज़्ज़ाब था, झूठा था। क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी ने खुद कहा कि अगर मेरी 100 पेशगोइयों में से एक पेशगोई भी झूठी साबित हो जाए तो मैं झूठा। तो ये फैसला हम कादियानियों के ऊपर छोड़ते हैं कि अब ये क्या फैसला करती। अच्छा दोस्तों, यहां पर एक बात बतानी है, बड़ी मजे की बात बतानी है। मेरे पास ये है ओल्ड एडिशन, और ओल्ड एडिशन के अंदर ये वही किसी और तरीके से लिखी हुई है, जबकि न्यू एडिशन के अंदर यही वही किसी और तरीके से लिखी हुई है। स्क्रीन के ऊपर आपको दोनों जो स्कैन है वो नजर आ रहे होंगे, आप इनका मुताला कर लीजिएगा, आपको फर्क खुद पता चल जाएगा। यहां पर ज्यादा तफसील तो हमने नहीं बयान करनी, सिर्फ ये बताना है कि इन लोगों ने ना सिर्फ कुरान को बदल दिया, हदीस को बदल के रख दिया और पूरे इस्लाम को ही बदल के रख दिया, बल्कि ये लोग अपने झूठे और जली नबी की किताबों के साथ भी क्या सलूक करते हैं वो आपके सामने। कि पुराने दौर की लिखी हुई जो तज़किरा थी, वो उसके अंदर जो वही थी मिर्ज़ा कादियानी की, वो कोई कुछ और लिखी हुई है। नए एडिशन के अंदर तहरीफ करके इन्होंने कुछ और उसके अंदर डाल दी है। अच्छा, यहाँ पर एक बात और अर्ज करनी है कि कादियानियों के सामने जब आप ये वाली मिर्ज़ा कादियानी की वही और पेशगोई रखेंगे तो कादियानियों के पास इसका कोई जवाब नहीं होता। कादियानी क्या करते, गालियां निकालते हैं। कादियानियों को जब ये कहें कि उसने तो कहा था कि हम मक्के में मरेंगे या मदीने में मरेंगे, लेकिन वो लाहौर में लटरीन के अंदर मर गया, तो कादियानी आगे से अंबिया और रसूल जो अल्लाह के सच्चे नबी और रसूल थे उनके ऊपर सबो शतम करते हैं और गालियां निकालते हैं, तौहीन करते हैं, इस्लामी मुकद्दसात की तौहीन करते हैं।
अब ये जो मैं बात कर रहा हूं आपको यकीन शायद नहीं आ रहा होगा, आप शायद ये कह रहे होंगे कि ये मौलवी झूठ बोल रहा है, क्योंकि कादियानी अमूमी तौर पे ये कहते हैं कि मौलवी झूठ बोलता। जब उनको कोई बात सुनाते हैं तो आगे से कादियानी कहते हैं मौलवी झूठ बोलता। ये इनके मुरब्बी इनको रटवाते हैं तोतों की तरह कि बस कोई भी बात हो तो तुमने आगे से ये नारा मार देना है मौलवी झूठ बोलता। तो इस बात के सबूत के लिए अभी थोड़ी देर पहले वीडियो बनाने से पहले टिकटॉक के ऊपर कादियानियों की एक भराड़ लगी हुई है, उसमें सारे ही कादियानी बैठे हुए हैं और कादियानियों की जाती भराड़ है। और वहां पर मैं चला गया और जाके सिर्फ ये एक सवाल किया है कि मिर्ज़ा कादियानी ने कहा था कि हम मक्का में मरेंगे या मदीना में, लेकिन वो लाहौर के अंदर टट्टी मूत्र करते मर गया। तो इसका जवाब तुम लोगों के पास क्या है? आगे जो गुफ्तगू हुई है वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, वो आप सुन लीजिए और फैसला तो फिर हमारी आवाम ने करना है। मैं आपसे बस ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप चैनल के ऊपर नए नए तशरीफ़ लाए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो बर वक्त उसका नोटिफिकेशन आपको मसूल हो जाए। चलिए जी दोस्तों, अभी आपको मैं वीडियो सुनाना चाहता हूँ जो गुफ्तगू यानी हुई है। इसको मुकालमा कह लें, मुनाजरा कह लें, डिबेट कह लें, कुछ भी आप कह लें, बहरहाल मैं आपको वो सुनाना चाहता हूँ। सुनिए जनाब। एक बंदा विचों नहीं सी सुनना चाह रहा, वो तंग कर रहा सी, तो मैं उतर के आ गया। बाकी सारे के दिल च पता लग गया होगा। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਗੇ, मैं ਤੁਹਾਨੂੰ कह रहा ਲੱਭਣਗੇ ਕਿ ਨਾਸਰ मैं ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, हाँ जी ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता ना, मैंने ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ पता ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ 2-4 ਘੰਟੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਰ ਖਾਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਓਗੇ। ਤੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੌਬੀ ਹੈ, नहीं नहीं ਇਹ हॉबी ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ नहीं ਹੌਬੀ है, ਹੈ। मैं नहीं हॉबी नहीं है। और जिथे जिदे कोल कोई चीज हर बंदे नाल नहीं इंज कर देना एदी कि मेरे नाल अगर वो कर देने मैं भी करना वा। मैं अपनी पसंद की चीज ले लेना, वो अपनी पसंद की चीज ले लेंदे ने। ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਫੈਰੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਸੌਂ ਗਿਆ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਮੁਫਤੀ ਚੋਂ। ਮੁਬਸ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਆਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਚੱਕੋ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣੀਏ। ਕਾਲੂ ਕਾਲਾ ਇਹ ਲਾਸ਼ ਹੈ। मैं नहीं सुन सकता, चढ़ा सकता हसानी साहब चढ़ा सकता, हुसैनी नहीं साहब यार, चढ़ा सकते और हैं। मदीने के यार, केले मदीने के केले ਮੈਂ सुनने ਤੇ हैं। ਯਕੀਨ ਆ ਕਰੋ ਗਏ, ਆਪ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ। मदीने के ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣਾ। 1 ਮਿੰਟ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਲ ਨਾ ਇੱਕ ਲੈਕਚਰ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੁਕੱਦਸ ਖੂਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤਕਲੀਫ ਦੇਣ ਲਈ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। के लिए होते हैं कि नहीं? हुसैनी साहब क्या हाल है जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब मन कौन है? शाह साहब नहीं? हुसैनी साहब खैरियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं क्या शाह साहब आज मैं थोड़ी सी तहकीकात कर रहा था तो एक चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही थी, तो मैंने कहा कि हुसैनी साहब काफ़ी साहिब इल्म आदमी हैं, तो इनसे जाके पूछता हूँ जी। शाह साहब इस तरह नहीं तुसी साहिब आलम हो, तुसी साहिब तकदीस हो, आले तुसी आले आले रसूल तुसी कोई शाह साहब ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਬੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਡਰਿਆ ਕਈ ਦਿਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਰਦੀ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਲੋਕ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਐਵੇਂ ਕਰਦੇ ਅੱਗੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਸਾਡੇ सैयद ज़फ़रुल्लाह शाह साहब हुसैनी साहब मोहतरम हुसैनी साहब बात बड़ी मेहरबानी हुसैनी साहब। अब मैं हुसैनी साहब नबी
پاک جب خواب میں آتے ہیں وہ خود ہوتے ہیں، اسی طرح ہی جو سید بادشاہ ہوتے ہیں نا اس کی کوئی وردی نہیں پہن سکتا۔ مفتی مبشر ایک یونیک ہے، اس جیسا کوئی نہیں ہو سکتا۔ جیسے آواز کھولتے ہیں منہ تو پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی سید بادشاہ آ گیا ہے، آل رسول اولاد علی پہنچ گئی ہے، ماشاءاللہ۔ لو نعرہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد زندہ باد۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک، غلامی رسول میں موت بھی قبول موت ہے۔ بھی قبول ہے۔ سبحان اللہ جی۔ لو جی کرو جی گل جی۔ میں کہ ہوں شاہ صاحب نے گل کر رہے ہیں جی جی اچھا جی حسینی صاحب سوال ہے ایک کہ مرزا صاحب نے ایک پیشگوئی کی تھی جو کہ تذکرہ کے اولڈ 1956 کے اوپر 24 جنوری 1906 کو، ٹھیک ہے یعنی اپنے مرنے سے پہلے کوئی 2 سال پہلے یہ وحی کی یہ پیشگوئی کی تھی ہاں کہ ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں۔ جی تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ پیشگوئی مرزا صاحب کی پوری ہوئی کہ نہیں ہوئی، جبکہ دوسری طرف ہم وہ ٹٹی کرتے ہوئے مر گئے تھے۔ تو میں نے یہ ایک چھوٹا سا سوال ہے جناب جی۔ لو جی اے جے سید ویکھیا جی، اے جے او خون جیڑا گجنی مقدس ہے۔ گجنی چپ یار، سبحان سنو اللہ سبحان اللہ۔ گجنی صاحب چپ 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 چپ۔ بھائی نبی کو ٹٹی نہیں آتی، ویسے حسینی صاحب کسی نے بھی نہیں ٹٹی کی، صرف مرزا صاحب نے کی ہے۔ رسول اللہ ٹٹی کرتے تھے وہ تو سید کھا جاتے تھے نا خود ہی، اور صحابہ بھی کھا جاتے تھے، بول براز رسول اللہ کا بڑے چوک سے نوش فرماتے تھے۔ تو وہ تو اپنا کہتے تھے کہ رسول اللہ کے جسم سے کوئی چیز نکلے اور ہم منہ میں لے لیں، ان کا ریشہ چاٹ جاتے تھے، خون ارے ختم نبوت زندہ باد۔ یہ ثبوت دیکھو جی، جو ثبوت ہے نبوت کا اور رسالت کا وہ صاحب مولانا پیر قادری صاحب دا وہ ٹٹی پیشاب والا جڑا خطبہ ہے وہ لانا ذرا، اس تو بعد میں لاواں گا کیلوں کی تعریف، مدینے کے کیلے کھانے ہماری تبلیغی آپ سمیت جناب مان، کبھی کبھی ہماری بھی سید صاحب تبلیغ سن لیا کرے نا، تو کوئی بات نہیں ہے، ہم نے بھی پیسے خرچے ہیں، ٹکٹ لی ہے۔ کوئی بات نہیں جناب مانا۔ تو جناب شاہ جی، نبوت کو پرکھنے کی ایک ہی کسوٹی ہے، وہ ہے ٹٹی، کہ جس کی ٹٹی سے خوشبو آئے وہ سچا نبی ہوتا ہے، اور جس کے بو آئے وہ دستی ہے جنوری کی کیڑی تاریخ جنوری 1906۔ اچھا حسینی صاحب جو حدیث ہے کہ 14 جنوری نبی نو لکھیا ہے، اے سن لو، انہوں نے لکھیا کاتب اللہ لا اگلے بننا پی علامات حضرت مسیح مولا کر چھوڑا ہے کہ وہ اس کے سوا ہے کہ سلامتی ہے، یعنی خائب و خاصر کی طرح تیری موت نہیں ہے۔ اور یہ کلمہ کہ ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں، اس کے یہ معنی ہے کہ قبل از موت
مکی فتح نصیب ہوگی، جیسا کہ وہاں دشمنوں کو قہر کے ساتھ مغلوب کیا گیا تھا، اسی طرح یہاں بھی دشمن خود بخود لوگوں کے دل ہماری طرف مائل ہو جائیں گے۔ ہاں روحانی فتح ہے۔ رسول اللہ اگلے بننا انا و رسولی مکہ کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور فقرہ سلام قول من رب الرحیم مدینہ کی طرف۔ بدر جلد نمبر 2، 19 جنوری 1906۔ جی جی ہاں جی ہاں جی مفتی صاحب ہوں دسو، مفتی صاحب آپ بتائیں۔ مربی صاحب تھوڑا سا مطلب یہ ہے کہ مرزا اپنی روحانی فتح کی جواب تو مربی حسینی صاحب نے دیا نا، تو ان سے ہی مانگے دوبارہ۔ جو ہے وہ اس کے نبی اس کے رسول ہی غالب آئیں گے۔ میں اس جگہ تو پڑھ دیتا جواب ہے آپ کو، جواب ہے مفتی صاحب، ان کو آپ کو بالکل جواب ہے۔ نہیں مطلب میں کیا سمجھوں کہ یہ میں نے پڑھا، مجھے پتا ہی کیا کہہ رہے ہیں۔ مکہ مدینہ میں تو وہ مرے نہیں ہیں، تو مرزا صاحب نے تو فرمایا تھا کریں اور اس کو آ کے آپ کے متعلق نہیں ہے۔ آپ سے نہیں نہ پڑھا، پوری تحریر نہیں بتائی، تو اس کا یہ جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے آپ کا۔ بس بشر صاحب دے رہے ہیں کہ بشر صاحب دے رہے ہیں کہ مرزا جی کی پیشگوئی یہ پوری نہیں ہوئی، ان کو تو اور وہ 26 مئی کو لاہور میں ٹٹی متر کرتے مر گئے۔ تو یہ بتائیں کہ جب نبی پاک فوت ہوئے تھے، انہوں نے برتن منگا کے پیشاب کرنے کے بعد ہی فوت ہوئے ہیں نا، تو ان کی سنت پہ ہی چلتے ہوئے مرزا صاحب بھی اس طرح فوت ہو گئے ہیں۔ تو کیا خیال ہے؟ جیسے ہی آقا ویسے ہی غلام۔ ایک لے سوال فرمایا تھا کہ خدا یا لاش میرے فرقے کے لوگوں کو ایسا عروج دے گا کہ وہ دلائل کے ذریعے سے اگلے کا منہ گپے مار کے اور توہین کر کے منہ بند کر رہے ہیں۔ نہیں میں نے تو توہین نہیں کی، توہین تو آپ نے کی ہے، میں نے تو آپ کو آپ کے مطابق جو نہیں تو یہ مرزا جی کو مکہ اور مدینہ میں مارنے کی بات کرنا یہ توہین ہے مرزا جی کی؟ نہیں بالکل نہیں، رسول اللہ کا پیشاب کرنا توہین ہے؟ نہیں میں تو مرزا قادیانی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ کہتا ہے یہ میرے اوپر وہی نازل ہوئی ہے کہ ہم مکہ میں مریں گے یا مدینہ میں، لیکن وہ مکہ مدینہ میں نہیں، وہ لاہور کے اندر ٹٹی موتر کرتے مر گئے۔ بھائی نبی ٹٹی موتر کرتے ہوئے نہیں مر سکتے، بتائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا نہیں بتائے تو صحیح نا، بات ہو رہی ہے مکے مدینے کی۔ آپ کو اعتراض ٹٹی موتر پہ ہے کہ مکے مدینے پہ ہے؟ مکے مدینے پہ۔ اچھا مکے کے مدینے کے جو کیلے ہیں وہ کھانے کے لیے ہوتے ہیں کہ دینے کے لیے ہوتے ہیں؟ یہ ذرا نہیں وہ تو برکت بی بی کو رنڈی کو دیے تھے نا مرزا جی نے کیلے۔ برکت بی بی رنڈی تھی؟ جی رنڈی تھی، وہ رنڈی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیوہ تھی وہ؟ بیوہ، ہاں جی۔ تو آپ کی والدہ بھی رنڈی ہوئی ہوگی ایک دن؟ چلے وہ موضوع نہیں ہے، ابھی کیلے موضوع نہیں ہے۔ آپ کی جو امی رنڈی تھی وہ کب رنڈی ہوئی تھی؟
دیکھیں یہ تو وہی آپ आपका अब्बा الجھا رہے पहले ہیں. रंडा हुआ था कि اچھا 623 ہے حصہ سوم ہے اور قادیانیوں کی حدیث نمبر 672 ہے. जो पीर मेर अली शाह था वो मरने से पहले उसे टट्टी आई थी कि उसको कब्ज थी. حضرت مسیح موتر لہ شلوار نے حج نہیں کیا. اعتکاف حضرت عیسیٰ ان کو موتر چلوار آپ کہتے جائے کہتے ہیں حضرت عیسیٰ موتر چلوار. میں لکھا ہوا ہے، بھائی آپ دیکھ گو لیں. کھانا اپنا صحابہ کی سنت ہے تو اس میں کیا بری بات ہے؟ اس میں کیا نہیں میں اعتراض ابھی ہے؟ مرزا صاحب کے گو کھانے کے اوپر بات نہیں کر رہا. نمبر میں آپ تو صحابہ کے مکہ گو کھانے کی بات کر رہے ہیں، صحابہ کرام کے. بھائی صحابہ کرام نے رسول اللہ کا پکا کہ نہیں؟ روایت ہے نا 672 جی جی اسلام نے حج نہیں کیا، اعتکاف نہیں کیا، زکوٰۃ نہیں دی، تسبیح نہیں رکھی، میرے سامنے ذب یعنی گو نہیں کھانے سے انکار کیا، صدقہ نہیں کھایا، زکوٰۃ نہیں کھائی، صرف نذرانہ اور عطیہ قبول فرماتے تھے، پیروں کی طرح مصلی اور خرقہ نہیں رکھا، رائج الوقت درود و وظائف جی کرتا ہے کہ حج میں تو چمبیلی کی یا ون مین شو کون سا پرفیوم اچھا تھا؟ حسین صاحب آپ سن رہے ہیں؟ ہاں جی جی میں دونوں کی سنتا ہوں، آپ کا سوال ہے ایک منٹ جی آپ حسین کا صاحب ایک جی منٹ. جی اچھا حسین صاحب دیکھیں میں ایک مسلمان ہوں اور میرے یہ سامنے میرے مسلمان یہ ایک مسلمان میرے ہے میرے پہلی سامنے صاحب، باقی برابر آنے کی اس زنہے خسرے سید زنہے خسرے کو جانے کی غیرت آ گئی ہے. ویسے بڑی بات ہے یہ السلام کیسا علیکم. مسلمان اپنے آپ کو بڑا اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں. ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں.